बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। साकिब निसार की एक ऑडियो लीक ने पूरे मुल्क की सियासत को अपने घेरे में लिया हुआ है। मुस्लिम लीग नून के लिए मुल्क का सबसे बड़ा मसला शरीफ खानदान के खिलाफ अदालत के फैसले हैं, जो नून लीग और उनकी क़यादत के करीब एक साजिश थी और अब तरह तरह के शवाहिद कौम के सामने आ रहे हैं। जबकि हुक्मरान जमात के करीब मुल्क का इंतहाई संजीदा जो मसला है उसमें महंगाई, गंदम, चीनी, गाय, पेट्रोल और बिजली की आसमान को छूती हुई कीमतें, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफा, डेंगी, करप्शन, अकरबा परवरी जैसे मामलात नहीं, बल्कि सिर्फ शरीफ खानदान को सियासत से बाहर रखना सबसे अहम मसला है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के मौके पर मरियम नवाज अहाता अदालत में मीडिया से गुफ्तगू करने लगी तो सिक्योरिटी एहलकारों ने गुफ्तगू करने से रोक दिया, जिसके बाद नून लीग की क़यादत के हमरा मरियम नवाज शरीफ ने मीडिया से बाद में गुफ्तगू कर ली। साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साकिब निसार की ऑडियो पर खुलकर अपना और अपनी जमात का मौक़िफ़ भी सामने रखा। साकिब निसार ने इंसाफ का कत्ल किया, उनकी ऑडियो गुनाहों का एतराफ़ है। साकिब निसार बताएं कि किसने आपको मरियम और नवाज शरीफ को सजा देने पर मजबूर किया, वो कौन था जिसको आप बतौर चीफ जस्टिस होते हुए भी जो है वो इनकार नहीं कर सके? किसने कहा कि इमरान खान को लाना है? साकिब निसार के गुनाहों का बोझ अदलिया ना उठाए, अदलिया इस मामले से खुद को अलहदा कर ले। जजेस के हाथ में है, नवाज शरीफ को इंसाफ दें और अपने चेहरे से इस धब्बे को धोएं। हम उन्हें ये मौका दे रहे हैं। साकिब निसार 22 करोड़ अवाम के मुजरिम हैं, वो जितनी जल्दी गलतियां सुधार लेंगे बेहतर है। मरियम नवाज की जानिब से अदलिया के लिए एक पैगाम, और अब इसकी क्या अहमियत होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। मगर क्या इनके इस बयान को समझा जाए कोई मुतालबा था या महज प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ जुमले थे? लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी जानिब से गुज़श्ता रोज़ में वायरल होने वाली ऑडियो के हवाले से सहाफ़ी के सवाल पर जवाब दिया तो उसके बाद हुकूमती दफातर में हलचल शुरू हुई। पुरानी फाइलों को खोलना शुरू कर दिया गया और फिर उसका रद्द-ए-अमल वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी और वज़ीर तवानाई हमाद अजहर ने दिया। क्या सवाल था जिसका जवाब मरियम नवाज ने दिया, सुनिए जरा पहले। चैनल्स के नाम लेकर उनको इश्तिहारात रोकने का थैंक यू, लेकिन मैं ये नहीं कह रही कि वो जोड़ के बनाई हुई है या वो मेरी आवाज़ नहीं, वो मेरी आवाज़। सब पार्टी का मीडिया सेल चला रही थी जी, उनका ये कहना था इसमें, और उन्होंने कहा कि बहुत पुरानी है, लेकिन मैंने जब कह दिया, मैं ये नहीं कह रही कि फलां तकरीर से या वहाँ से उठाकर जोड़ तोड़ कर बनाया गया है, तो ये बात सामने आ गई है। मरियम नवाज के इस बयान के बाद शायद आइंदा चंद दिनों के बाद मुस्लिम लीग नून की क़यादत के खिलाफ पीटीआई की जानिब से करप्शन के कुछ नए केसेस भी सामने आ सकते हैं। मरियम नवाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद शाम के वक्त वज़ीर आज़म ने कामयाब नौजवान कन्वेंशन से खिताब करते हुए मरियम नवाज के इन बयानात पर अपना रद्द-ए-अमल दिया। ये टेप सारा ड्रामा है। मुल्क का सबसे बड़ा मसला ये है कि जिस मुल्क के अंदर उनका सरबरा और वज़ीर आज़म चोरी शुरू कर दें, मुल्क के पैसे को चोरी करके बाहर ले जाना शुरू कर दें। 2016 में पनामा केस आया, दुनिया में जिन्होंने अपना पैसा छुपाकर ऑफशोर अकाउंट्स में रखे थे उनका नाम आया। उनमें से एक नाम आया लंदन के महंगे तरीन इलाके में फ्लैट के हवाले से, और उसकी मालिका जो थी वो मरियम सफ्दर थी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज भी वही बातें की जो वो अपोजिशन में रहते हुए करते थे। मौजूदा सूरत हाल पर वज़ीर आज़म भी इस ऑडियो के हवाले से खामोश हैं। हुकूमत की जानिब से भी कोई ऐसा मुतालबा सामने नहीं आ रहा जिससे अदलिया के मुतालिक मुबैना इल्ज़ामात को साफ किया जाए, बल्कि वो इस सारे मामले को साजिश करार दे रहे हैं, जैसे पनामा पेपर्स पर नवाज शरीफ उसको साजिश करार दे रहे थे। या फिर वज़ीर आज़म इस बात को भांप चुके हैं कि अगर इस ऑडियो पर कोई एक्शन या कोई कमीशन बने तो मामलात सुलझने की बजाय मजीद उलझ सकते हैं और मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ को शायद मजीद तक़वियत मिल जाएगी, क्योंकि इमरान खान से बेहतर ये बात कोई नहीं जानता कि हक़ाइक़ से ज़्यादा बयानिए की जंग अवाम के नज़रियात को बेहतर तरीके से बदल देती है। वो बयानिया चाहे सच्चा हो या झूठा इस तरह पेश किया जाए और इतनी बार पेश किया जाए कि वो सच लगे। इसी पर बात करेंगे और साथ ही बात इस पर भी करेंगे कि मरियम नवाज की ऑडियो पर वजाहत के हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है जी कि नून लीग दौर में मीडिया सेल के जरिए 9 अरब 62 करोड़ रुपए से ज़ायद की फंडिंग की गई, जिसका एतराफ़ मरियम नवाज ने भी किया। सवाल उठाया कि जब ये पार्टी मीडिया सेल था तो 10 अरब की रकम आखिर तकसीम कैसे हुई और क्यों की गई? क्या पीटीआई इस मामले को लेकर एक नया केस तैयार करने जा रही है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जो सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन नसरुल्लाह मलिक साहब। बहुत शुक्रिया मलिक साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। मलिक साहब, ये मरियम नवाज साहिबा जो हैं ये शवाहिद खुद लेकर अदालत नहीं जा रही। बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि ठीक है नून लीग मुद्दई बन जाए, खुद लेकर चले जाएं आप अदालत, लेकिन अब वो अदालत को मशवरा दे रही हैं और ये कह रही हैं कि जी आप अपने आप को इससे बिल्कुल अलग कर लें, अपने आप को साफ कर लें। क्या सेंस बनती है, ये क्या अप्रोच है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं समझता हूँ कि इन तमाम इशूज़ पर अपोजिशन या हुकूमत हो, दोनों सियासत कर रहे हैं। दोनों अपना अपना एक मौक़िफ़, इसलिए कि आप रोज़ाना आज आप भी प्रोग्राम कर रही हैं, हम लोग भी प्रोग्राम करते हैं। शाम को टेलीविज़न स्क्रीन पर एक ही बात होती है, शरीफ फैमिली की हमायत, शरीफ फैमिली की मुखालफत,
مریم نواز, نواز شریف, آصف علی زرداری. حکومت کے پاس کچھ کرنے کو ہے نہیں, اس لیے حکومت کو انہی کے اوپر سارے الزام لگانے ہیں. اپوزیشن کے پاس بھی شاید کرنے کو کچھ نہیں ہے, تو وہ ان کا کام ہے کم از کم اپنا دفاع کرنا, یا جو چیزیں ان کے خلاف ہوئی ہیں ان کو من گھڑت قرار دینا, یا اپنے خلاف جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے خلاف فیصلے ہوئے ہیں ان پہ تنقید کرنا. آپ مجھے بتائیے تمام ٹی وی چینلز پر اس کے علاوہ اور شام میں کیا ہوتا ہے؟ یعنی کبھی یہ بات ہوتی ہے کہ پاکستان کو مسائل کیا درپیش ہیں, کبھی حکومت نے یہ کہا ہو کہ ہماری اکانومی کی طرف ہم کس طرف آگے بڑھ رہے ہیں, کتنا نقصان ہو رہا ہے. اس وقت جو ملک کی حالت ہے, جو آپ کی معیشت کی تباہ حال صورتحال ہے, جو آپ کے اندر بے روزگاری ہے, جو حکومت کے اپنے وعدے تھے, جو حکومت منشور لے کے آئی تھی, کبھی اس کا تذکرہ آپ کو بہت کم ملے گا. اس لیے میں سمجھتا ہوں سیاست برائے سیاست ہو رہی ہے, الزام تراشی برائے الزام تراشی ہو رہی ہے. اس کا نتیجہ صرف یہی ہے کہ آنے والے انتخابات میں اپوزیشن کے پاس یہ بات ہوگی کہ حکومت ہمیں وکٹمائز کرتی رہی ہے, ہمارے خلاف فیصلے آئے, اور حکومت کے پاس یہ ہوگا کہ سابق حکمرانوں نے اتنا تباہ کیا کہ ہم 5 سال میں بھی ٹھیک نہیں کر سکے, اس لیے 5 سال اور. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگلے الیکشن میں بھی یہ بائبل ہوگا کہ پچھلی حکومتوں نے کر دیا تو اس لیے ہم 5 سال کچھ میرے کر ہی خیال نہیں میں سکے؟ 3 سال سے تو یہی ہے نا. آپ بتا دیں مجھے 3 سالوں میں اگر حکومت نہیں, کے اگلے پاس الیکشن میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ بائے کرے گی عوام کے 5 سال آپ اس لیے مشکل کچھ نہیں ہوگا, کر سکے کیونکہ مشکل پچھلی ہوگا حکومت یہ عوام یہ بائے کریں, لیکن حکمران یہی سمجھتے ہیں جو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں. ورنہ عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں, وہ سوچ رہے تھے نا کہ آج کی تقریر بھی آپ دیکھ لیں کس کے ارد گرد گھومتی رہی, تو وہ یہ کہتے کہ چلے وہ ہم اپوزیشن والی تقریر لگ رہی تھی. ہاں اپنی ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں گے ہم, لیکن انہیں یہ شاید سوشل میڈیا پہ اپوزیشن ہو یا حکومت ہو, سوشل میڈیا پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں کچھ پیڈ لوگ ہیں, کچھ ان پیڈ ہیں, وہ سارے جناب تعریفوں کے پل باندھ رہے ہوتے ہیں یا تنقید کر رہے ہوتے ہیں. انہی کے ارد گرد آپ کی اس وقت سیاست گھوم رہی ہے. آپ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ کبھی ایک پارٹی چلاتی ہے, کبھی دوسری پارٹی چلاتی ہے, تو اس کے بل بوتے پہ سیاست کی جا رہی ہے. حقیقی معنوں میں اگر آپ دیکھیں ملک جن مسائل سے دوچار ہے, عام آدمی کی زندگی کتنی مشکل ہے, اس پہ آپ کو بہت کم بات ہوتی ہوئی دکھائی دے گی. اس لیے کہ ہمارے ہم اوور پولیٹیسائز سوسائٹی بن چکے ہیں, پھر ہم اس حد تک ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے قابل نہیں رہے. آپ دیکھیں نیشنل سیکورٹی کا اجلاس ہوتا ہے, آپ کے پرائم منسٹر شریک نہیں ہوتے, ملک کی ساری سیاسی جماعتیں بیٹھی ہوتی ہیں, آپ کے انٹیلیجنس کے ادارے بریفنگ دے رہے ہوتے ہیں, پرائم منسٹر صاحب وہاں تشریف نہیں لاتے. تو یہ حال ہے آپ کی سنجیدگی کا اس وقت سیاست میں. تو پھر آپ کو یہی دیکھنے کو ملے گا ہر روز ایک بیان, اس کے بعد اس کا جواب, اس کے بعد نیا بیان, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو رہا. تو یہ جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومتی وزراء اس سارے معاملے کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, جیسا مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا کہ ثاقب نثار صاحب کی جانب سے اتنا ڈیفینسو قسم کا رویہ یا کوئی بیانات نہیں آ رہے, جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزراء جو ہیں اب وہ اس میں ایک پارٹی بننے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس تو بیانیہ یہ ہے نا کہ سابق حکمران چور تھے, فراڈ تھے, ان کے خلاف مقدمات کے فیصلے آگے, تو وہ ہر اس چیز کو ڈیفینڈ کریں گے جو سابق حکومت کے خلاف آتی ہو. ثاقب نثار صاحب کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اس کی ضرورت خود نہیں ہے کہ حکومت بینیفیشری ہے اس ساری صورتحال کی. تو حکومت اگر بینیفیشری ہے تو حکومت ڈیفینڈ کیوں نہیں کرے گی؟ پھر حکومت کا سارا بیانیہ ہی سابق حکومت کے اوپر ہے کہ سابق حکمران یہ غلطیاں کر رہے تھے, اور ان کو آپ دیکھیں ہر وقت آپ کیا کہتے رہے. آپ آج بھی وزیر اعظم صاحب کا ایک ہی الفاظ ہوتے ہیں, چوروں کو نہیں چھوڑوں گا, ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑوں گا, ملک لوٹنے والوں کو نہیں چھوڑوں گا. بھائی آپ نے کیا کیا ان کا آپ نہیں چھوڑیں گے؟ آپ کارروائی کیا کر سکیں؟ آپ کے جو مقدمات آپ نے قائم کیے اس میں سے آپ حاصل کیا کر پائیں اب تک؟ تو میرے خیال میں ایک سیاست ہے, نہ اس کا مقصد کوئی احتساب کرنا ہے, نہ اس کا مطلب کوئی ملک کی کوئی ڈائریکشن ٹھیک کرنا ہے کہ ملک کے اندر ایک شفافیت قائم ہو. وہ مقصد ہے نہیں. مقصد یہ ہے کہ سیاسی سلوگن دینا, اس میں کس حد تک حکومت کامیاب ہوتی ہے آنے والے الیکشنز میں, یہ تو انتخابات ہی بتائیں گے. ملک صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ اگر اسپیسیفکلی ہم اس معاملے کے حوالے سے بات کریں تو ابھی تک کوئی ایسا سیریس ایکشن ہمیں نظر نہیں آیا, حالانکہ بڑی ہی سینسٹیو نوعیت کے الزامات تھے, اداروں کے اوپر الزامات تھے, پھر ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ نہ تو نون لیگ اس میں مدعی بن رہی ہے, نہ حکومت کی طرف سے کوئی انیشیٹو ہے, نہ ہی سو موٹو ایکشن لیا گیا. کوئی سیریس چیز نہیں ہو رہی, صرف سیاست ہو رہی ہے اس معاملے کے اوپر. آپ کو نہیں لگتا یہ اور ڈیمیج کرے گی؟ اس کے علاوہ اور کچھ ہے نہیں. دیکھیں میں آپ بتاؤں آپ کو, نون لیگ کا یہ موقف ہے کہ ان کے خلاف فیصلے جو ہے وہ دباؤ کے تحت کروائے گئے. حکومت کہتی ہے جی بڑے آزادانہ فیصلے تھے, لیکن ابھی آج ہی حکومت کے خلاف کوئی فیصلہ آ جائے, یہی حکومت الیکشن کمیشن پاکستان کو برا بھلا کہنا شروع کر دے گی. یہی حکومت جو ہے وہ عدلیہ کے خلاف بھی بات چیت کرنا شروع کر دے گی. آپ کو یاد ہوگا جب شہباز شریف صاحب کو ریلیف ملا, حمزہ شہباز کی ضمانت ہوئی, تو یہی وفاقی وزراء کہنا شروع ہو گئے تھے کہ لاہور کی عدالتوں سے ریلیف مل جاتا ہے. تب ان کو عدالتوں کے اوپر اعتماد نہیں تھا. پھر کون سا دباؤ تھا؟ پھر آپ کس طرف نشاندہی کر رہے تھے؟ بدقسمتی سے ہمارے ہاں اداروں کا بھی احترام اس لیے
اس میں کمی واقع ہوئی ہے کہ اداروں نے بھی اپنی حدود سے تجاوز کیا ہے. جب آپ اپنی حدود سے آپ تجاوز کرتے ہیں خواہ کسی کے حق میں ہو یا کسی کی مخالفت میں ہو تو اس سے آپ کے اوپر تنقید بھی ہوتی ہے, پھر آپ کے اوپر سوالات بھی اٹھتے ہیں. اور یہ انفارچونیٹ پاکستان میں ہوتا آیا ہے, ہوتا آ رہا ہے. آپ مجھے بتائیے کیوں مسلم لیگ نون کو کیوں یہ کہنے کا موقع ملا کہ ان کو وکٹمائز کیا گیا؟ اس لیے کہ پاناما میں جتنے لوگوں کے کیس آئے سپریم کورٹ نے سارے سائڈ پہ کر دیے, میاں نواز کو پکڑ لیا. اب میاں نواز کو یہ کہنے کا موقع مل گیا کہ اس کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے ان کے ساتھ. اکیلے پاناما میں میاں نواز کا ذکر تو نہیں تھا. پھر جب سپریم کورٹ نے GIT بنائی, سپریم کورٹ کا استحقاق نہیں تھا تو یہ سپریم کورٹ کے اوپر سوالات اٹھے. پھر جب سپریم کورٹ نے خود اس کی جو GIT کی جو تشکیل تھی اس میں جب اپنا کردار ادا کیا, پھر جب مانیٹرنگ کی خود سپریم کورٹ نے, تو اسی وقت آپ کے یہ فیصلے جو ہے وہ کنٹروورشل تو ہو گئے تھے. اب اس کو کہنے کا موقع مل رہا ہے اپوزیشن کو کہ یہ کنٹروورشل فیصلے تھے, ہمارے خلاف دباؤ کے تحت کروائے گئے. یہ ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں نا جی. آپ حسین نواز کی اب تصویر ریلیز کر رہے تھے, اس میں سے کون سا آپ احتساب کر رہے تھے تصویر ریلیز کر کے, جب آپ نے خود اپنی انوائرمنٹ اتنی شو کر دی. کیا سمجھتے اس معاملے کا ہوگا کیا؟ یہ سیاست کی نظر ہو جائے گا دونوں طرف؟ کچھ نہیں ہوگا, ایسے سیاست چلتی رہے گی. مفادات کی چیزیں جو ہیں, کچھ نہیں ہوگا. بتائیے گا کہ نقصان جو ہے وہ ہو رہا ہے وہ کس کو ہو رہا ہے؟ اداروں؟ نقصان عام آدمی کو ہو رہا ہے. نقصان عام آدمی کو ہو رہا ہے. وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے, وہ سیاسی بیان بازی سن کے رات کو سو جاتا ہے, اس کے پاس کھانے کو پیسے نہیں ہیں, بجلی کے بل اس کے بڑھ رہے ہیں, گیس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, مہنگائی کا ایک طوفان اس کا وہ سامنا کر رہا ہے. وہ اس مہنگائی کے طوفان میں یہ لوری لے کے سو جاتا ہے کہ یہ سابق حکومت کا کیا ہوا ہے. تو یہ مسئلہ تو عام آدمی کا ہو رہا ہے. آپ ملک کی اکانومی شرنک کر رہے ہیں, عام آدمی مر رہا ہے. آپ ٹیکسز کی بھرمار کر رہے ہیں, عام آدمی مر رہا ہے. پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کر رہے ہیں, عام آدمی مر رہا ہے. ایک ایلیٹ کلاس اس ملک کے اندر بن گئی ہے, وہ خواہ اپوزیشن میں ہے خواہ حکومت میں ہے, جس کو عوام کے ان مسائل سے کوئی سروکار نہیں. وہ سمجھتے ہیں بس سیاست کریں, آئیں تقریر کریں, بیانات دیں, الزامات لگائیں اور گھر چلے جائیں. اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں. اب ہم دیکھ رہے ہیں نا لیٹلی ایک آڈیو کا کھیل شروع ہو گیا. ایک طرف سے آڈیو آتی ہے, پھر دوسری طرف سے آڈیو آتی ہے. اب حکومت نے کہا ہے کہ جی مریم نواز کی آڈیو کو پہ جو ہے وہ ہم تحقیقات کرائیں گے کہ کس طریقے سے, اگر آپ کا پرسنل میڈیا سیل تھا تو اس نے کس طریقے سے اتنی رقم بانٹ دی. 15 سے 18 ارب تک روپے جو ہیں ان کا الزام وہ لگا رہے ہیں کہ میڈیا کو دیے گئے, صحافیوں کو دیے گئے. تو کس طریقے سے آپ نے بانٹ دی؟ ایک تو میرے خیال میں فواد چوہدری صاحب ایگزیجریشن کر رہے ہیں, ان کو نہیں کرنا چاہیے. بڑے ذمہ دار آدمی ہیں, بڑے سمجھدار آدمی ہیں, پولیٹیکل ورکر ہیں. کسی صحافی کو ایسے پیسے نہیں بانٹے گئے یا کسی نے دیے ہوں. یہ میرے خیال میں یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. جو حکومت آتی ہے وہ یہ الزام لگا دیتی ہے بھئی اگر کسی صحافی کو پیسے دیے گئے, آپ کی حکومت ہے, پکڑے لائے اسے چوک میں لٹکا دیں اس کو. جس کو پیسے ملے ہیں کہیں اس صحافی کا نام سامنے لے کے آئیں. یہ کہہ دینا ٹی وی پہ آ کے کہ صحافیوں کے پیسے ملے ہیں, اس سے بڑی بدجانتی کوئی نہیں. آپ میڈیا ہاؤسز کا نام لیں, ضرورت پیدا کریں نا میڈیا ہاؤسز کی. یہ میڈیا ہاؤسز جیو ٹیلی ویژن یا باقی ٹیلی ویژن آپ کی کمپین چلائیں. اس وقت جب تک آپ اقتدار میں نہیں آئے تھے, عمران خان صاحب جلسے کر رہے تھے, اقتدار میں آنے کے دن تک اس تک یہ میڈیا کے گن گا رہے تھے کہ یہ میڈیا ہے جو جناب اس وقت قوم کو, آپ اینکروں کو سٹیج پہ کھڑا کر کے ان کے ہاتھ پکڑ پکڑ کے لہرا رہے تھے کہ یہ اینکر ہیں اس وقت جو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. اس وقت کیا تھا؟ جو اینکرز آپ کے ساتھ دے رہے تھے آپ کے سٹیج پہ بیٹھے ہوئے تھے. جو آپ پہ تنقید کرے آپ کو لفافہ صافی لگتا ہے یا آپ کو لگتا ہے اس نے پیسے لے لیے. اگر آپ نے کسی نے پیسے لیے ہیں اس کا ثبوت ہے. باقی رہی بات اشتہارات کی, دیکھیں اشتہارات حکومت اب بھی دیتی ہے, ماضی میں بھی دیتی رہی. ماضی میں اشتہارات اس لیے زیادہ تھے وہ کچھ کام کرتے تھے. آپ تو بھائی کچھ کام ہی نہیں کرتے. دیکھیں اگر رنگ روڈ کے افتتاح کریں گے کہیں نہ کہیں ایڈ چلے گا, کسی جگہ پہ چلا جائے گا. کسی بڑے منصوبے کے افتتاح کریں گے وہاں پہ ایڈورٹیزمنٹ کا بجٹ ہوگا, اس کے ایڈ چلے جائیں گے. آپ اگر پاور پروجیکٹس لگا رہے ہیں اس کے اوپر اشتہارات اخبارات میں ٹیلی ویژن میں جائیں گے. آپ نے کیا ہے بھائی صاحب؟ آپ ٹکے کا کام کرتے نہیں, آپ نے اشتہارات کیا دینے ہیں؟ آپ تو اشتہار بھی مفت چلوانا چاہتے ہیں. رہی بات میڈیا کی آزادی کی, مجھے ایک بات بتائیے, بالکل فواد چوہدری صاحب اس بات سے آگاہ ہے, ساری حکومت آگاہ ہے. ماضی میں بھی حکومت مریم نواز صاحبہ ہو, ماضی کی حکومت ہو, اس سے پرانی حکومت ہو, حکومت یہ ضرور چاہتی ہے کہ ان کے من پسند کے سوالات پوچھے جائیں, ان کے من پسند لوگ ان کا انٹرویو کریں, ان کے من پسند کے لوگ ان کے ساتھ بیٹھیں. یہ مسلم لیگ نواز بھی کرتی تھی, یہ پاکستان تحریک انصاف ان سے کہیں زیادہ کر رہی ہے. میں وہی فرق ان سے کہیں زیادہ کر رہی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, عمران خان صاحب کا آپ انٹرویو لے لیں, عمران خان صاحب کو ذرا بات کر لیجیے گا. کن کو انٹرویو دیں گے؟ اپنے 4 چہتوں کو بلا کے ان کو انٹرویو دے دیں گے, 3 بندے بٹھا کے پینل کی انٹرویو دے دیں گے, کسی اور بندے کے سامنے بیٹھ کے انٹرویو دینے کو تیار نہیں ہے. یہ من پسند صحافی حضور آپ کے بھی ہیں, یہ من پسند صحافیوں کی ریت آپ نے ڈالی ہے, اور یہ زیادہ آپ نے ڈالی ہے. جب آپ الیکشن جیتنے جا رہے تھے تب سٹیج پہ کھڑا کر کے لوگوں کے نعرے آپ لگوا رہے تھے کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا اینکر ہے, ہاتھ پکڑ پکڑ کے آپ لہرا رہے تھے.
یہ جو ڈویژن کیا زیادہ تو آپ نے کیا ہے، میڈیا ہاؤسز کو ڈیوائڈ آپ نے کیا ہے، میڈیا ہاؤسز کو لڑایا آپ نے آپس میں اپنے انویسٹمنٹ انٹرسٹ کے لیے، لیکن جو ہی آپ کے حق میں کوئی تھوڑا سا کوئی لکھتا ہے یا بولتا ہے آپ اس کو ساتھ میں لا لیتے ہیں، جو آپ پہ ذرا سی تنقید کرتا ہے آپ اس کو نام نکال دیتے ہیں۔ ذرا عارف حمید بھٹی صاحب ان کے گن گایا کرتے تھے، عارف حمید بھٹی صاحب کو اب پی ٹی آئی جو ہے وہ بلانے کو تیار نہیں ہے۔ مبشر لقمان صاحب کے گن گایا کرتے تھے عمران خان صاحب، اب مبشر لقمان صاحب جو ہے وہ ظالموں کی فہرست میں شامل ہو چکے ہیں، اب ان سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اگر وہ ان کے حق میں بات کریں یہ بڑے خوش ہیں، اگر وہ ان کے اوپر تنقید کریں یہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ میں ایک لمبی فہرست آپ سے گنوا سکتا ہوں، ارشد شریف صاحب بڑے معتبر صحافی ہیں، وہ ان کے حق میں بات کریں تو جناب ان کو بہت اچھے لگتے ہیں، ان کے خلاف بات کریں وہ ان کو برے لگنا شروع ہوتے ہیں۔ میں حتیٰ کہ کاشف عباسی میرے خیال میں ہمارے دوست ہیں، زیادہ غیر جانبدار ہیں، ان کو بھی جب حکومت پہ تنقید کریں حکومت ان کو جو ہے ان کے خلاف ہو جاتی ہے کہ جی یہ ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں یہ حکمرانوں کا المیہ ہے کہ وہ صرف ایک بات سننا چاہتے ہیں جو ان کے حق میں ہو، جو ان کے خلاف بات ہو وہ سننا ہی نہیں چاہتے۔ یہ جب تک آپ کی سیاست دان آپ کی حکومتیں آپ کے ادارے یہ بات نہیں سمجھیں گے کہ تنقید کو بطور اصلاح لیا جائے، تنقید کو برائے تنقید نہ سمجھا جائے۔ اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ شام کو سارے ٹیلی ویژن بیٹھ کے کہیں عمران خان صاحب نے 1 کروڑ نوکریاں دے دی ہیں، عمران خان صاحب نے 50 لاکھ گھر بنا دیے ہیں، عمران خان صاحب نے دنیا میں مہنگائی ہو رہی ہے پاکستان میں کمی کر دی ہے، عمران خان صاحب نے پیٹرول 50 روپے لیٹر کر دی ہے، عمران خان صاحب نے گیس سستی کر دی ہے۔ یہ پاسبل نہیں ہے۔ اگر یہ صحافی یہ بات کہتے ہیں اس پہ سوالات اٹھاتے ہیں، میں ایک آپ سے عرض کروں آپ ان کا منشور لے کے بیٹھ جائیں، ان سے روزانہ یہ پوچھیں کہ اس منشور پہ آپ نے کتنا عمل درآمد کیا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی سینئر صحافی اور اینکر پرسن نصر اللہ ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ تو ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ آج اتنی بڑھ گئی پیٹرول کی قیمت، لیکن آج ہم نے آپ کو بتانا ہے کہ پیٹرول جو ہے اس کے پیچھے اب آپ کو خوار بھی ہونا پڑے گا، رسوا بھی ہونا پڑے گا، کیونکہ پیٹرول پمپس جو ہیں اب وہ کل پورے دن کے لیے بند رہیں گے۔ اب یہ جو سلسلہ ہے یہ کتنے روز تک آگے جاری رہے گا اور کتنا مزید عوام کو جو ہے وہ خوار ہونا پڑے گا پیٹرول کے پیچھے، اسی حوالے سے کچھ بات ہوگی۔ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں۔ ویلکم بیک جی۔ پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن نے کل ملک بھر میں ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے اور پیٹرول پمپ مالکان کو کل صبح 6 بجے سے پیٹرول پمپ بند رکھنے کی ہدایات جاری بھی کر دی گئی ہیں۔ پاکستان پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن کے مطابق موجودہ حالات میں جبکہ تمام چیزوں کی قیمتیں بے حد بڑھ چکی ہیں، ہمارے روزمرہ کے اخراجات میں 3 گنا اضافہ ہو چکا ہے، جس میں بجلی کے بلز، ملازمین کی تنخواہیں، اولڈ ایج میڈیکل، گورنمنٹ اداروں کی فیسیں اور سالانہ فیڈرل اور لوکل گورنمنٹ کے ٹیکسز شامل ہیں۔ ہماری انویسٹمنٹ میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ اس مہنگائی کے طوفان میں اب اس مارجن پر ہم مزید اپنا کاروبار جاری نہیں رکھ سکتے، ہمارا مارجن بڑھایا جائے۔ پاکستان پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن کے اعلان کے بعد حکومت کی جانب سے جاری احکامات پر پاکستان اسٹیٹ آئل نے اس حوالے سے وضاحت جاری کی ہے کہ کمپنی کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ ملک بھر میں ہمارے وہ تمام پیٹرول پمپس جو کمپنی کے زیر ملکیت اور زیر انتظام ہیں بدستور کھلے رہیں گے اور معمول کے مطابق کام کریں گے، جس کے بعد پیٹرول پمپس پر پیٹرول لینے والوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ اس سارے مسئلے میں بھگتنا تو آخر میں عوام کو ہی پڑتا ہے۔ پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن مارجن میں کتنے اضافے کا مطالبہ کر رہی ہے، کس طریقے سے، روپوں میں یا فیصد کے حساب سے، اور کب تک جاری رہنے والی ہے یہ ہڑتال، اسی پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے جی پاکستان پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن کے چیئرمین عبدالسمیع خان صاحب، بہت شکریہ خان صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ خان صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ فی لیٹر پیٹرول پر ابھی کتنا مارجن جو ہے وہ آپ کو ملتا ہے، اور ابھی جو آپ مطالبہ کر رہے ہیں وہ کیا ہے، اور روپوں میں وہ مطالبہ ہے یا کسی پرسنٹیج کو بڑھانے کی بات آپ کر رہے ہیں؟ دیکھیے ہم نے پرسنٹیج کی بات کی ہے، اچھا، اور ہم نے یہ نہیں اسی پرسنٹیج سے ہمارا اگر روپیز میں کنورٹ کر دیں گے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اچھا، ہمیں 3.25 کے قریب مل رہا ہے، اچھا، اور ہم نے 6، اور یہ ہم نے کوئی ناجائز مطالبہ نہیں کیا ہے۔ جب سے یہ قیمتیں بڑھنی شروع ہوئی ہیں 2 سال سے، ہمارے اخراجات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں اور ہم اپنا کاروبار چلانا ناممکن ہو گیا ہے۔ ورنہ ہم مڈل کلاس کے بزنس مین ہیں، ہم یہ پسند نہیں کرتے کہ ہم لوگوں کو پریشان کریں یا اپنے پریشان ہو جائیں۔ یہ بات بڑی افسوسناک ہے کہ چند لوگ سمجھ رہے ہیں کہ آپ نے پبلک کو پریشان کر رہے ہیں۔ ہم کس طریقے سے، کیا ہم سڑکوں پہ آ جائیں گے؟ وہ ہم آنے نہیں چاہتے، نہ ہم آئیں گے۔ بات یہ ہے کہ ہمیں جائز منافع ملے۔ ہم نے
5 तारीख को अनाउंस किया था कि हम अपने पंप बंद कर देंगे। मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने हमें बुलाया, हम 3 तारीख को वहां पहुंच गए। हमने 5 तारीख की उनकी यकीन दहानी से हमने 5 तारीख को कैंसिल कर दी और हमने ये कहा कि आप हमें बताएं कि आप कितने दिन हमें देते हैं ताकि हम अपना जो हिसाब किताब है आपको समझा सकें। तो उन्होंने एक कमेटी अपनी बनाई जिसमें ओगरा, सेक्रेटरी पेट्रोलियम, डीजी ऑयल, ऐसी हमारी तरफ से हर सूबे का एक मैंने लिया और मैं उसका सदर था। हमने 2-3 मीटिंग करी, अपना पूरा हिसाब दिया। सेक्रेटरी पेट्रोलियम हेड कर रहे थे वहाँ और उन्होंने कहा कि हमने उनको 17 तारीख तक का मोहलत दी कि आप अगर 17 तारीख तक करते हैं तो ठीक है, वरना हम कारोबार नहीं कर सकेंगे। ठीक है, तो फिर हम 17 तारीख से बराबर रुजू कर रहे हैं। हमें ये नहीं बताया जा रहा कि हमें कितना मुनाफा वो दे रहे हैं। जब हमारे पास ये जवाब नहीं आ रहा तो हम मजबूर हो गए, हम क्या कर सकते। ठीक है, अच्छा मुझे ये भी बताइएगा अब्दुल समी खान साहब कि ये हड़ताल महज एक दिन पर मुहित है, क्योंकि अभी 25 तारीख का ऐलान किया गया कि 6 बजे बंद हो जाएगी। कब खुलनी है इसके हवाले से अभी नहीं तय हुआ, या फिर आपको लगता है कि एक्सटेंड हो सकती है मजीद कुछ दिन? देखिए, एक्सटेंड भी हो सकती है, मगर मैं पूरे सूबों से मशवरा करूंगा कल, फिर मैं बता सकूंगा कि क्या हम कर सकते हैं। ठीक है, सही है, सही। अच्छा मैं एक और चीज़ आपसे शेयर करूं कि ओगरा ने कहा है कि सप्लाई में खलल डालने पर सख्त किस्म की कार्रवाई जो है वो की जाएगी, तो इस पर क्या रिस्पांस देंगे आप? देखिए, ओगरा तो गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, उनसे जैसा कहेंगे वो करेगी। अच्छा, और ओगरा से तो हमें यही उम्मीद होनी चाहिए, और तो कोई उम्मीद है नहीं कि जो खलल डालेगा उसको हम कैंसिल कर देंगे। कैंसिल कर देंगे, पूरे पाकिस्तान के पंप कैंसिल कर देंगे। ठीक है जी। इमरान गजनवी साहब हमारे साथ मौजूद है, तर्जुमान ओगरा जी। कैसे करेंगे जी आप? कहा तो है आपने कि सप्लाई में अगर खलल डलेगा तो सख्त कार्रवाई होगी, तो किस तरीके से करेंगे, जरा वजाहत कर दीजिए। शायद जो अब्दुल समी खान साहब हैं अपने फैसले पर कुछ सोच लें। वालेकुम सलाम। समी खान साहब आदाब। देखिए जी, मेरी इस वक्त ये समी खान साहब से भी दरख्वास्त है कि ये आवाम को इनकन्वीनियंस ना दें और स्टेट के सामने ना खड़े हों। जो इनके मसाइल हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में जाएं और बात करें। जहाँ तक कानून की बात है, हमने वी हैव टेकन अ वेरी स्ट्रिक्ट एक्शन, और जो पेट्रोल पंप सप्लाई नहीं करेगा वी विल टेक एक्शन अगेंस्ट OMC। और देखें, शेयर ब्लैकमेलिंग से काम नहीं चलेगा, आवाम के इनकन्वीनियंस से काम नहीं चलेगा। इमरान साहब जरा इसकी वजाहत कीजिए किस किस्म का एक्शन होगा, बिकॉज अब्दुल समी खान साहब ने कहा है कि कितने पेट्रोल पंप्स के खिलाफ आप एक्शन करेंगे। मेरी आप पूरी बात सुनिए जी। इस वक्त जो पैनिक बाइंग हो रही है, और इससे किसी की पैनिक बाइंग से किसी की जान चली जाती है, किसी को पेट्रोल नहीं मिलता, तो इसकी जिम्मेदार पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन होगी। ठीक है, तो इनको भी समझाइए, इनके जो मामला हैं बातचीत से तय करें, और प्लीज खुदा के लिए अवाम को इनकन्वीनियंस मत डालें। और अदरवाइज ओगरा के पास भी और हुकूमत के पास भी तमाम वसाइल मौजूद है एक्शन लेने के लिए। तो मैं दरख्वास्त करता हूँ, बड़ी हम्बली दरख्वास्त करता हूँ कि अपनी पेट्रोलियम ये हड़ताल की कॉल वापस लें। और मुझे बड़ा अफसोस है, आप धमकी दे रहे हैं साहब ओगरा की तरफ से कि हम एक्शन ले लेंगे, ये करेंगे। ये आप बात भी करना चाहते हैं और आप ये भी कह रहे हैं कि हम एक्शन लेंगे, हम जो वसाइल है वो इस्तेमाल करेंगे। मेरी तो कोई तरीका नहीं। मेरी अर्ज सुनिए सर, मेरी अर्ज सुनिए। बात ये है कि जो कानून की खिलाफ वर्जी करेगा और पब्लिक कन्वीनियंस करेगा तो कानून के मुताबिक एक्शन होगा। धमकी नहीं है, ये आप दरख्वास्त कर रहे हैं। हम आपसे सर कोई कानून के आप अवाम के दर्द को समझें, आप माफिया ना बने सर। हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं, आप ऐसा ना करें। अगर आप माफिया हम नहीं बन रहे, माफिया हम नहीं बन रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं, हम माफिया नहीं बने। हम अपने कारोबार बंद कर रहे हैं, कोई जुर्म नहीं कर रहे हैं। जब पैसा नहीं है हम कारोबार नहीं चला सकते। सर बात ये है आगे चल गए थे, हमें बात सर आप नहीं, मेरी बात सुने खासा, मेरी बात सुने। देखिए आप और हम तो करीब आ रहे थे, आप उसको और भड़का रहे हैं और उसको और दूर कर रहे हैं।
हमारी सबसे बात हुई है, हम करीब आना चाह रहे थे। आप बिल्कुल गलत समझ रहे हैं ना, हम भड़का रहे हैं ना आप दूर कर रहे हैं, हम तो आपको गले लगा रहे हैं, हम आप मेहनत कर रहे हैं कि अवाम नहीं, आपने ये कह दिया कि हम एक्शन लेंगे उनके खिलाफ, ये करेंगे। देखिए ये तो बड़ी अगर पेट्रोल पंप बंद होगा, अगर पेट्रोल पंप बंद होगा, अगर ब्लैकमेलिंग होगी और अगर पब्लिक इनकन्वीनियंस होगा, तो आप मुझे बताइए, अभी सड़कों में पैनिक बाइंग हो रही है, सड़कों पे पेट्रोल पंप की लाइनें लगी हुई हैं, उसका कौन जिम्मेदार है? नहीं, ये बात सुने। चले इमरान गजनवी साहब, मुझे ये बताइएगा कि आप इनके तो मुतालबात को जिम्मेदार एडजस्ट नहीं क्यों नहीं कर लेते? ईसीसी में जाने से पहले मुशावरत क्यों नहीं की गई? ये मसला ही ना होता ना। मैडम, इसका जवाब मैं नहीं दे सकता, इसका जवाब मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम से लें। जो इनको डील कर रहे हैं ये हमारे रेगुलेटरी नहीं है, हमारे रेगुलेटरी ओएमसीज हैं, और हमने ओएमसीज को बता दिया है कि अगर वो इंश्योर नहीं करेंगे पेट्रोल की सप्लाई, तो हम उनके खिलाफ एक्शन लेंगे। बाकी स्टेट इनके खिलाफ क्या करती है क्या नहीं करती, ये बेहतर समझते हैं। हम तो इनको दरखास्त कर रहे हैं, हम इनकी मिन्नत कर रहे हैं। हम नहीं, आप दरखास्त नहीं कर रहे, आप धमकी दे रहे हैं। आप दरखास्त नहीं कर रहे कि हम एक्शन लेंगे, ये कोई बात करे। आप ये रिकॉर्डिंग जहां मर्जी ले जाएं, इसकी फोरेंसिक करा लें। इसमें क्लियर कट मैंने ये कहा है कि आप पब्लिक को इनकन्वीनियंस ना दें, प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है। इस वक्त सड़कों पे पूरे यार मेरी आपकी जिम्मेदार कौन है? ये मेरी पहली भी मुझे बताएं, अगर इसका जिम्मेदार आप होंगे, आपके खिलाफ क्या एक्शन लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए? तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप अभी यहाँ पे नहीं, आप ऐलान करें कि आप हड़ताल वापस लेते हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप ये करें, और मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में इंतहाई कर रहे हैं आप। देखिए, वो किसी यकीन दहानी के साथ तो इसको वापस ले सकते हैं। अगर आप ये कहते हैं कि मैं आपसे ये सवाल ना करूं कि इनके मुतालबात का क्या बनेगा, ये उनको एडजस्ट नहीं किया जा सकता, आपने कहा कि आपका इससे कोई ताल्लुक नहीं है, तो आपके कहने पे किस तरह ले सकते हैं? कोई यकीन दहानी, कोई कमिटमेंट, कोई मीटिंग, कोई मुज़ाकरात? मैडम बात सुनाए, हम हैं रेगुलेटर, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि इनकी नेगोशिएशन चल रही है मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में, जहां इंतहाई काबिल, इंतहाई मेहनती, इंतहाई अच्छे अफसरान हैं। गजनी साहब, नहीं चल रही ना, वो कह रहे हैं डेडलॉक है 17 के बाद से, हमें पता ही नहीं है, हमें बता ही नहीं रहे कि क्या करना है। ये अभी देखें, अगर ये धमकी देंगे कि हमको, अभी इस वक्त पैनिक बाइंग हो रही है, इनको भी आप समझाएं कि पैनिक, अभी ये कॉल वापस लें, और फिर मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम के दरवाजे इनके लिए खुले हैं, उनसे बात करें, लेकिन धमकी से बात नहीं करें। और बाकी जो आप मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम के बिहाफ पे ये बात कर रहे हैं कि ठीक है दरवाजे खुले हैं, तो आप दे रहे हैं, मैंने तो कोई धमकी नहीं दी, आप धमकी दे रहे हैं। बात ये तो धमकी आप दे रहे हैं, मैंने तो कोई धमकी नहीं दी। हो रही, आपकी वजह से हो रही है, आपने हड़ताल की कॉल दी हुई है, और इससे एक नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहा है। प्लीज आप ट्राई टू अंडरस्टैंड, जज्बाती मत हो, आप ट्राई टू अंडरस्टैंड। आप हड़ताल की कॉल वापस लें, भी आपसे बात करेगी, गवर्नमेंट भी आपसे बात करेगी, रेगुलेटर भी आपसे बात करेगा। आप बात करना चाह रहे हैं और आप कह रहे हैं कि हम एक्शन लेंगे, ये कोई तरीका नहीं है। ठीक है, नहीं सर, सही है इमरान, ठीक है, अभी आप फोन आ रिक्वेस्ट आपकी आगे, पॉइंट आपका आ गया है इमरान गजनवी साहब, वैलिड पॉइंट आपका भी, पैनिक बाइंग हो रही है, उसके अंदर कोई भी नुकसान हो सकता है। अब्दुल समी साहब, बिल्कुल मैं आपसे यही जानना चाहूंगी कि ऑब्वियसली जो कुछ भी होता है, हुकूमत की जानिब से कीमतें बढ़ती हैं या फिर इस तरीके से पेट्रोल पंप्स बंद होते हैं, तो नुकसान तो आवाम का होता है, इवेंचुअली सफर आवाम ही करते हैं। मुझे ये बताइए कि ऐसी क्या चीज हो सकती है कि ये हड़ताल की कॉल अभी भी वापस ली जा सके? मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम आप लोगों से राब्ता करे, आपके साथ बैठकर बात करने की कोशिश करे, क्या इस तरह की चीज हो सकती है? क्योंकि मतलब आप गजनवी साहब के साथ तो आपकी थोड़ी गर्मी सर्दी होगी, आप ये कह रहे हैं कि वो आपको धमकियां दे रहे हैं, और ये बात भी अपनी जगह दुरुस्त है कि उन्होंने वही करना है जो उनको हुकूमत से जो है वो मिलना है, उनका मुज़ाकरात के साथ या आपके साथ जो डीलिंग में कोई रोल या किरदार नहीं है। मुझे आप बताइए कि ऐसी क्या चीज होनी चाहिए कि जिसकी वजह से ये हड़ताल की कॉल वापस ले ली जाए? देखिए मुझे जो मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में सेक्रेटरी से बात हुई, सबसे बात हुई है, उन्होंने कोई धमकी मुझे नहीं दी, और बहुत अच्छी तरीके से हम आगे चल रहे थे। अब यहाँ ओगरा ने धमकी दे दी, शुरू कर दी, ये तो बड़ी ज्यादती है। सही, ठीक है जी, ठीक है। उन्होंने बिल्कुल एक तरह से रिक्वेस्ट भी की है, उन्होंने कहा है कि आप भी समझाएं, और मैं भी इनसे दरखास्त करता हूं कि अपनी जो है वो कॉल वापस ले लें। बहरहाल बात फिर वहीं पर आती है कि जो भी ये होता है, कीमतें बढ़ती हैं या फिर पेट्रोल पंप्स इस तरीके से बंद होते हैं, तो इवेंचुअली नुकसान जो है वो आवाम का ही होता है, उनको ही ख्वार होना पड़ता है। लंबी लंबी कतारें इस वक्त पेट्रोल पंप्स के बाहर लगी हुई, तो बड़ी अफसोसनाक किस्म की सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया चेयरमैन पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन अब्दुल समी खान साहब, और हमारे साथ मौजूद थे तर्जुमान ओगरा इमरान गजनवी साहब। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिए।
एक बड़ा ही अफसोसनाक वाकया, सरगोदा के इलाका चौकी भागट की रिहायशी खातून डिलीवरी के लिए सरकारी अस्पताल आई थी। डॉक्टर्स ने एडमिट नहीं किया। खातून मरीजा और उसके लवाकिन सफाक डॉक्टर्स की मिन्नत समाजत करते रहे। संगदिल मसीहाओं ने खातून का ऑपरेशन करना दरकिनार अस्पताल में दाखिल भी नहीं किया। हालत गैर होने पर हामिला खातून मरीजा ने सड़क किनारे फुटपाथ पर बच्चे को जन्म दिया। 30 साला परवीन बीबी रात भर अस्पताल में बेयाओ मददगार पड़ी रही थी। लेडी डॉक्टर्स ने चेक तक नहीं किया। लवाकिन ने शिकायत की तो ड्यूटी डॉक्टर्स ने अमले से उठवाकर अस्पताल से बाहर फेंक दिया। यकीनन ये एक बड़ा सवालिया निशान है हमारे हेल्थ सिस्टम के ऊपर, जिसके हवाले से खान साहब जो हैं वो हुकूमत पे आने से पहले बहुत बात किया करते थे और उसको आइडियल बनाने की बात किया करते थे। ये लम्हा फिक्रिया है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म होता है। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।